दिल कर। अरुण सलमान। वालेकुम अस्सलाम। खामखा में डिस्टर्ब कर रहे हैं। ये है मिस्टर नवाज। मैडम उरूज ने सलमान सर ने आप पर अंधा एतमाद किया, फाइनेंस का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया नवाज है, जिसका फायदा उठा के आपने लाभ। हमारे फाइनेंस मैनेजर। सर आप समझ ही नहीं रहे। हमारे फाइनेंस डिपार्टमेंट की नई डायरेक्टर। तो इसमें परेशानी की क्या? अस्सलाम वालेकुम मैडम। मीट माय वाइफ। अस्सलामुअलैकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल मान ही सास मैं के अगली केस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे आखिर सलमान साथ देता है अरूज को और उसको ले आता है ऑफिस और उसको हेड बना देता है एचआर की। जैसे ही पता चलता है एचआर के डिपार्टमेंट में तो वो जाता है और एक ही बार जाके बोलता है सलमान के मामू को कि ये ना हो कि सब कुछ पता चल जाए अरूज को, क्योंकि अरूज ने सारा का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया है और आपने अच्छी खासी करप्शन की हुई है। वो वहीं पे सोच विचार में लग जाते हैं कि वाकई अगर सलमान को पता चल गया तो ये तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होगी, तो घर में बिगाड़ पैदा हो जाएगा और सारी ज़िंदगी का सरमाया एक साइड पर हो जाएगा, जिसे कमाते कमाते सारी उम्र ही गुजर गई। यहाँ तक कि बेटा भी अपनी हमने नंद को दे दिया। दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती है सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। रोज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है, जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरे वालदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल मान ही सास मैं के अगली केस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे आखिर सलमान साथ देता है अरूज को और उसको ले आता है ऑफिस और उसको हेड बना देता है एचआर की। जैसे ही पता चलता है एचआर के डिपार्टमेंट में तो वो जाता है और एक ही बार जाके बोलता है सलमान के मामू को कि ये ना हो कि सब कुछ पता चल जाए अरूज को, क्योंकि अरूज ने सारा का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया है और आपने अच्छी खासी करप्शन की हुई है। वो वहीं पे सोच विचार में लग जाते हैं कि वाकई अगर सलमान को पता चल गया तो ये तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होगी, तो घर में बिगाड़ पैदा हो जाएगा और सारी ज़िंदगी का सरमाया एक साइड पर हो जाएगा, जिसे कमाते कमाते सारी उम्र ही गुजर गई। यहाँ तक कि बेटा भी अपनी हमने नंद को दे दिया। दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती है सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। रोज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है, जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरे वालदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल मान ही सास मैं के अगली केस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे आखिर सलमान साथ देता है अरूज को और उसको ले आता है ऑफिस और उसको हेड बना देता है एचआर की। जैसे ही पता चलता है एचआर के डिपार्टमेंट में तो वो जाता है और एक ही बार जाके बोलता है सलमान के मामू को कि ये ना हो कि सब कुछ पता चल जाए अरूज को, क्योंकि अरूज ने सारा का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया है और आपने अच्छी खासी करप्शन की हुई है। वो वहीं पे सोच विचार में लग जाते हैं कि वाकई अगर सलमान को पता चल गया तो ये तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होगी, तो घर में बिगाड़ पैदा हो जाएगा और सारी ज़िंदगी का सरमाया एक साइड पर हो जाएगा, जिसे कमाते कमाते सारी उम्र ही गुजर गई। यहाँ तक कि बेटा भी अपनी हमने नंद को दे दिया। दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती है सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। रोज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है, जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती,
صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں، اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میرے والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور، اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے HR کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے HR کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہے سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں، اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میرے والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور، اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے HR کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے HR کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہے سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں، اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میرے والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور، اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے HR کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے HR کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔
दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती हैं सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। अरूज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरे वालदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल माँ नहीं सासू मैं के अगले केस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे आखिर सलमान साथ देता है अरूज को और उसको ले आता है ऑफिस और उसको हेड बना देता है एचआर की। जैसे ही पता चलता है एचआर के डिपार्टमेंट में तो वो जाता है और एक ही बार जाके बोलता है सलमान के मामू को कि ये ना हो कि सब कुछ पता चल जाए अरूज को, क्योंकि अरूज ने सारा का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया है और आपने अच्छी खासी करप्शन की हुई है। वो वहीं पे सोच विचार में लग जाते हैं कि वाकई अगर सलमान को पता चल गया तो ये तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होगी, तो घर में बिगाड़ पैदा हो जाएगा और सारी ज़िंदगी का सरमाया एक साइड पर हो जाएगा, जिसे कमाते कमाते सारी उम्र ही गुजर गई। यहाँ तक कि बेटा भी अपनी हमने नंद को दे दिया। दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती हैं सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। अरूज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरे वालदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल माँ नहीं सासू मैं के अगले केस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे आखिर सलमान साथ देता है अरूज को और उसको ले आता है ऑफिस और उसको हेड बना देता है एचआर की। जैसे ही पता चलता है एचआर के डिपार्टमेंट में तो वो जाता है और एक ही बार जाके बोलता है सलमान के मामू को कि ये ना हो कि सब कुछ पता चल जाए अरूज को, क्योंकि अरूज ने सारा का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया है और आपने अच्छी खासी करप्शन की हुई है। वो वहीं पे सोच विचार में लग जाते हैं कि वाकई अगर सलमान को पता चल गया तो ये तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होगी, तो घर में बिगाड़ पैदा हो जाएगा और सारी ज़िंदगी का सरमाया एक साइड पर हो जाएगा, जिसे कमाते कमाते सारी उम्र ही गुजर गई। यहाँ तक कि बेटा भी अपनी हमने नंद को दे दिया। दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती हैं सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। अरूज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरे वालदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल माँ नहीं सासू मैं के अगले केस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे आखिर सलमान साथ देता है अरूज को और उसको ले आता है ऑफिस और उसको हेड बना देता है एचआर की। जैसे ही पता चलता है एचआर के डिपार्टमेंट में तो वो जाता है और एक ही बार जाके बोलता है सलमान के
मामू को कि ये ना हो कि सब कुछ पता चल जाए अरूज को, क्योंकि अरूज ने सारा का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया है और आपने अच्छी खासी करप्शन की हुई है। वो वहीं पे सोच विचार में लग जाते हैं कि वाकई अगर सलमान को पता चल गया तो ये तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होगी, तो घर में बिगाड़ पैदा हो जाएगा और सारी ज़िंदगी का सरमाया एक साइड पर हो जाएगा, जिसे कमाते कमाते सारी उम्र ही गुजर गई। यहाँ तक कि बेटा भी अपनी हमने नंद को दे दिया। दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती है सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। रोज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है, जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरे वालदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल माँ नहीं सास हूँ मैं के अगले केस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे आखिर सलमान साथ देता है अरूज को और उसको ले आता है ऑफिस और उसको हेड बना देता है HR की। जैसे ही पता चलता है HR के डिपार्टमेंट में तो वो जाता है और एक ही बार जाके बोलता है सलमान के मामू को कि ये ना हो कि सब कुछ पता चल जाए अरूज को, क्योंकि अरूज ने सारा का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया है और आपने अच्छी खासी करप्शन की हुई है। वो वहीं पे सोच विचार में लग जाते हैं कि वाकई अगर सलमान को पता चल गया तो ये तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होगी, तो घर में बिगाड़ पैदा हो जाएगा और सारी ज़िंदगी का सरमाया एक साइड पर हो जाएगा, जिसे कमाते कमाते सारी उम्र ही गुजर गई। यहाँ तक कि बेटा भी अपनी हमने नंद को दे दिया। दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती है सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। रोज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है, जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरे वालदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल माँ नहीं सास हूँ मैं के अगले केस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे आखिर सलमान साथ देता है अरूज को और उसको ले आता है ऑफिस और उसको हेड बना देता है HR की। जैसे ही पता चलता है HR के डिपार्टमेंट में तो वो जाता है और एक ही बार जाके बोलता है सलमान के मामू को कि ये ना हो कि सब कुछ पता चल जाए अरूज को, क्योंकि अरूज ने सारा का सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया है और आपने अच्छी खासी करप्शन की हुई है। वो वहीं पे सोच विचार में लग जाते हैं कि वाकई अगर सलमान को पता चल गया तो ये तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होगी, तो घर में बिगाड़ पैदा हो जाएगा और सारी ज़िंदगी का सरमाया एक साइड पर हो जाएगा, जिसे कमाते कमाते सारी उम्र ही गुजर गई। यहाँ तक कि बेटा भी अपनी हमने नंद को दे दिया। दूसरी तरफ एक ही बात कर रही होती है सलमान की माँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। रोज उन्हें जवाब देती है कि आपने अपने हाथों में कर ले, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है, जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरे वालदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़।
السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے ایچ آر کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے ایچ آر کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہیں سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا، تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے، جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں۔ اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میری والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے ایچ آر کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے ایچ آر کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہیں سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا، تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے، جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں۔ اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میری والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے ایچ آر کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے ایچ آر کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہیں سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا، تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے، جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں۔ اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میری والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ
ہینڈ اوور اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے ایچ آر کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے ایچ آر کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہے سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں، اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میری والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے ایچ آر کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے ایچ آر کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہیں سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں، اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میری والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے ایچ آر کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے ایچ آر کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہیں سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی،
صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں، اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میری والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے HR کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے HR کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہے سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں، اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میری والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے HR کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے HR کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔ دوسری طرف ایک بات کر رہی ہوتی ہے سلمان کی ماں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے۔ عروج انہیں جواب دیتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کر لیں، میں نے تو آپ کو کبھی منع نہیں کیا تاکہ آپ کو کبھی یہ احساس نہ ہو کہ وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہیں سلمان کی والدہ تو وہ وہیں پہ خاموش ہو جاتی ہیں کہ عروج کو بھی زبان لگ گئی ہے، وہ بھی جواب دینے لگی ہے جبکہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہوتی۔ وہ سلمان کو کچھ بھی نہیں کہتی، صرف سلمان اس کو بچانے کے لیے اس گھر سے نکالتا ہے تاکہ یہ آفس کے کاموں میں لگے اور یہ جھگڑے ختم ہو جائیں، اور سلمان کی والدہ کے بارے میں کچھ کہتی ہے عروج، جبکہ وہ پازیٹیو ہی کہہ رہی ہوتی ہے۔ سلمان کو لگتا ہے کہ یہ میری والدہ کے بارے میں کچھ ٹھیک نہیں بولا اس نے، تو کہتا ہے میں آئندہ اگر تم نے ایسی کوئی بات کی تو میں آفس سے تمہیں یہاں تو لے آیا ہوں، لیکن یاد رکھنا آفس سے ڈائریکٹ اب تم اپنی ماں کے گھر جاؤ گے۔ عروج کو اچھا تو نہیں لگتا کہ میں نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو ایک بات آپ کو سمجھا رہی تھی۔ کیا عروج کر لے گی سارے کاروبار پہ ہینڈ اوور اور پتہ چلنا شروع ہو جائے گا سلمان کو کہ عروج کتنے قابل ہے، اور ہو جائیں گے ماں اور بیٹے کے درمیان میں فاصلے پیدا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل ماں نہیں ساس ہوں میں کے اگلی قسط کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے آخر سلمان ساتھ دیتا ہے عروج کو اور اس کو لے آتا ہے آفس اور اس کو ہیڈ بنا دیتا ہے HR کی۔ جیسے ہی پتہ چلتا ہے HR کے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ جاتا ہے اور ایک ہی بار جا کے بولتا ہے سلمان کے ماموں کو کہ یہ نہ ہو کہ سب کچھ پتہ چل جائے عروج کو، کیونکہ عروج نے سارا کا سارا ریکارڈ منگوا لیا ہے اور آپ نے اچھی خاصی کرپشن کی ہوئی ہے۔ وہ وہیں پہ سوچ بچار میں لگ جاتے ہیں کہ واقعی اگر سلمان کو پتہ چل گیا تو یہ تو بالکل بھی اچھی بات نہیں ہوئی، تو گھر میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور ساری زندگی کا سرمایہ ایک سائڈ پر ہو جائے گا، جسے کماتے کماتے ساری عمر ہی گزر گئی، یہاں تک کہ بیٹا بھی اپنی ہم نے نند کو دے دیا۔
दूसरी तरफ एक बात कर रही होती है सलमान के बाद मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बेटा मेरे हाथों से निकलता जा रहा है। रोज उन्हें जवाब देती है कि आप उन्हें अपने हाथों में कर लें, मैंने तो आपको कभी मना नहीं किया, ताकि आपको कभी ये एहसास ना हो कि वो आपके हाथ से निकल गए हैं। जब ये बात सुनती हैं सलमान की वालिदा तो वो वहीं पर खामोश हो जाती हैं कि अरूज को भी ज़बान लग गई है, वो भी जवाब देने लगी है जबकि उसने कोई गलत बात नहीं की होती। वो सलमान को कुछ भी नहीं कहती, सिर्फ सलमान उसको बचाने के लिए उस घर से निकालता है ताकि ये ऑफिस के कामों में लगे और ये झगड़े ख़त्म हो जाए। और सलमान की वालिदा के बारे में कुछ कहती है अरूज, जबकि वो पॉजिटिव ही कह रही होती है। सलमान को लगता है कि ये मेरी वालिदा के बारे में कुछ ठीक नहीं बोला इसने, तो कहता है मैं आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं ऑफिस से तुम्हें यहाँ तो ले आया हूँ, लेकिन याद रखना ऑफिस से डायरेक्ट अब तुम अपनी माँ के घर जाओगे। अरूज को अच्छा तो नहीं लगता कि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा, मैं तो एक बात आपको समझा रही थी। क्या अरूज कर लेगी सारे कारोबार पे हैंड ओवर और पता चलना शुरू हो जाएगा सलमान को कि अरूज कितने काबिल है, और हो जाएंगे माँ और बेटे के दरमियान में फासले पैदा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़।